This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मैं हूं आपका होस्ट मुख्तार अहमद भट्ट दी पल्स के साथ। आजकल सियासी दर्जा हरारत अरूज पर है। जैसे जैसे जीआईटी की 10 जुलाई की डेडलाइन करीब आ रही है और उसके हिसाब से पीएमएलएन के जो मुख्तलिफ लीडर हैं, वज़रा हैं, वो मुसलसल मसरूफ़ हैं इस बात में कि किस तरह से जीआईटी को मतनाज़ा बनाया जाए। जीआईटी को मतनाज़ा बनाने का मतलब यह है कि आप इनडायरेक्टली और डायरेक्टली दोनों लिहाज से आप सुप्रीम कोर्ट को मतनाज़ा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें एक बात तो बिल्कुल साफ ज़ाहिर हो गई है कि तमाम कोशिशें जो ये टॉक शोज़ और अखबारों में जो फेवरेबल मज़ामीन लिखे जा रहे थे और जिस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस में एलिगेशन लगाई जा रहे थे, एक्यूज़ेशंस लगाई जा रही थी, जीआईटी के अरकान ने बिल्कुल खामोशी इख्तियार की और इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको किसी को भी किसी की क्रिटिसिज्म को खातिर में नहीं लाया, मास्वाय इसके कि कभी कभी उन्होंने अपने रिमार्क्स दिए जो कि वक्त का तकाजा भी था। आपने देखा होगा अभी पिछले दो तीन दिन से बहुत ही ज़्यादा मीडिया के ऊपर शोर मचा हुआ है कि जी जमहूरियत को डिरेल नहीं होने दिया जाएगा, जमहूरियत को किसी किस्म का ख़तरा पेश नहीं होने दिया जाएगा। पहली बात तो यह है कि क्या मुल्क में जमहूरियत है, कि सिविल जमहूरियत, सिविल डिक्टेटरशिप क्या है मुल्क के अंदर? जमहूरियत में तो इस तरह से नहीं होता। जमहूरियत में तो पेशेंस होता है, टॉलरेंस होता है, एक दूसरे की बात को बर्दाश्त किया जाता है। इस तरह से तो कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही कि जिस तरह से तनकीद की जा रही है। सुप्रीम कोर्ट के हवाले से कुछ लोगों का ये ख़्याल है कि जी जो कुछ कहा जा रहा है टीवी चैनल्स के ऊपर या अखबारों में छापा जा रहा है या छपवाया जा रहा है, अगर वो गलत है तो सुप्रीम कोर्ट को एक्शन लेना चाहिए। ऐसा नहीं होता। हमारा तो रोज़ का मामूल ही ये है कि कोई भी केस कोर्ट में चला जाता है और जिस फरीक का मतलब वहाँ पे मामला चलते हैं तो अगर उसके हक में बात हो जाए तो अदालतें भी सही हैं, वकला भी सही हैं, निज़ाम भी सही है, हुकूमत भी सही है, लेकिन अगर उनके ख़िलाफ़ बात हो जाए तो बस फिर हर चीज़ ही गलत हो जाती है। ये अजीब सूरत हाल है। ये कहा गया था हम अदालतों का एहतराम करते हैं, क्या ये एहतराम हो रहा है अदालतों का? क्या अदालतों का एहतराम इस तरह किया जाता है जिस तरह से हमारे मुल्क में तमाशा लगाया हुआ है? बात यह है कि जब अपने घर में आग लगती है उसको पता चलता है, जब अपने घर से किसी का जनाजा उठता है तो उसकी उसको तकलीफ़ का एहसास होता है। हम लोग तो ताज़ियत करके आ जाते हैं लेकिन उसके दिल का हाल पूछो, उसको तो ना दिन को चैन नसीब होता है ना रात को चैन नसीब होता है। आपको याद होगा जब जीआईटी की तश्कील हुई थी तो मिठाइयाँ बांटी गई थी। हमने भी उस वक्त प्रोग्राम में कहा था कि मेरा ख्याल है कि इसको जीआईटी की तश्कील को सही तरह से पढ़ा नहीं गया। तो अब आप देख रहे हैं कि मिठाइयाँ बांटने वाले ही सबसे ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं। कतरी शहजादे के हवाले से आज फिर एक बयान सुनने को मिला है जिसमें उन्होंने कहा है कि मैं हर वक्त हाज़िर हूँ और तीसरा खत लिखा है। अदालतें गवाहों के पास नहीं चल के जाया करती, दुनिया में कहीं ऐसा नहीं होता। अगर उनको वाकई दोस्ती की लाज रखनी है या वो समझते हैं एक ऐसे मौके में जबकि मियां नवाज शरीफ साहब मुश्किलात में हैं, उनको तो अपना जहाज़ पकड़ के सीधा इधर आना चाहिए कि आई एम हियर, आई एम अवेलेबल। मगर ऐसी कोई बात समझ में नहीं आ रही है। ये किस तरह का
प्यार है, किस तरह का बिजनेस है, किस तरह की मोहब्बत है, ऐसे नहीं होता। आखिर में हमारा जो सेगमेंट है वो है पब्लिक ट्रांसपोर्ट के हवाले से। आपने देखा होगा कि ये चलते फिरते मौत के परवाने हैं। हुकूमत ने अपनी तरफ से कोशिश की है कि सिलेंडर इस्तेमाल ना हो, लेकिन आपने देखा होगा कल भी मुल्तान में 6 लोग जो हैं वो जहाँ बाग हो गए सिलेंडर फटने से। क्या वजह है कि हुकूमत वफाकी हो या सूबाई हो, अपने ही अहकाम दिए हुए क्यों मतलब उसके ऊपर अमल दरामद कराने में नाकाम रहती है? इस तरह के मतलब कई मामलात हैं, कीमती जानें ज़ाया होती हैं। इससे पहले आपने देखा होगा तकरीबन अभी तक 200 लोग जो हैं वो हलाक हो चुके हैं, जो अहमदपुर शर्किया का हादसा हुआ था। इन तमाम बातों पे बात करने के लिए आज हमने दावत दी है जनाब IH सैयद साहब को। सीनियर तजियाकार हैं, हमारे प्रोग्राम में अक्सर आते रहते हैं। वेलकम सैयद साहब। शुक्रिया। और आपको गुज़श्ता ईद मुबारक भी हो। खैर मुबारक, खैर मुबारक। इसी तरीके से अफजल बलोच साहब हैं, सीनियर तजियाकार हैं, ये भी हमारे प्रोग्राम को रौनक बख्शते रहते हैं। आपको भी वेलकम और आपको भी ईद मुबारक। थैंक यू सर। जैसे मैंने आपसे शुरू में कहा है, आपने जो मेरा इंटरव्यू था, अभी शोर मचा रहा है जमहूरियत को ख़तरा है। सवाल ये पैदा होता है कि भाई देखें, एक केस कोर्ट में चल रहा है, GIT की तश्कील हुई, दोनों पार्टियों ने कहा कि जो भी फैसला आएगा हमें कबूल होगा, ये बाहर अदालतें क्यों लगी हुई हैं? मतलब ये कहना कि जी सुप्रीम कोर्ट अगर ख़बरों के ऊपर, ये जो मज़ामीन छप रहे हैं इसके ऊपर, या ये जो टॉक शोज़ होते हैं, या जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है अंदर मीटिंग के बाद, तो मेरा ख्याल है तो उनके पास तो कोई बचेगा ही नहीं पाकिस्तान में जिसके ख़िलाफ़ तोहीन अदालत का नोटिस ना चला जाए और उसको मतलब यह है कि उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई ना हो। हकीकत में बता रहा हूँ आपको, हो सकता है कि हम कोशिश तो करते हैं, अवॉइड करते हैं कि हम उस ज़मरे में ना आएँ, लेकिन जिस तरह से मतलब अटैक किए जा रहे हैं, जिस तरह से बातें की जा रही हैं, मतलब एक मजाक सा बना हुआ है। दुनिया में तो हमारी जागसाई तो रोज़ाना के हिसाब से हो ही रही है, लेकिन बात यह है कि हम ना तो माजी से सबक सीखते हैं, ना मौजूदा जो दौर जा रहा है, ना इससे हम कोई सबक सीखना चाहते हैं। कोई भी आदमी जो होता है दुनिया में इंडिस्पेंसेबल नहीं होता। अभी फैसला आया नहीं है, एक शोर मचा हुआ है 10 जुलाई को। अरे 10 जुलाई को कुछ नहीं होगा, 10 जुलाई को GIT ने अपनी आखिरी रिपोर्ट देनी है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की जो बेंच है उन्होंने उसको स्टडी करना है। उसमें 3 हफ्ते लगते हैं, 10 हफ्ते लगते हैं, 4 महीने लगते हैं, वक्त का तयन तो हम लोग नहीं कर सकते ना, उसको स्टडी किया जाएगा। इट्स ए वेरी हाई प्रोफाइल केस, उसको ये नहीं है कि बस आया और साथ ही उन्होंने फैसला, ऐसी कोई कहानी नहीं। तो आप कैसे देखते हैं ये क्या हो रहा है मुल्क के अंदर, क्यों इतना फतूर मचा हुआ है? बाकी जो इशूज़ हैं, लोग पानी में डूब रहे हैं, सिलेंडरों से लोग हलाकतें हो रही हैं, बिजली का ब्रेक डाउन है, पानी नहीं मिल रहा लोगों को, अजीब सूरत हाल है, उस तरफ किसी का ध्यान नहीं है। जो बुनियादी इश्यूज हैं आवाम के, उनको तो कोई हल नहीं कर रहा, लेकिन इधर इस पर पनामा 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 का चक्कर चलाया हुआ है। जी सर, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। चोर की दाढ़ी में तिनका, जब इंसान जिन वादों पर लोगों की तवक्कात को उभार कर इलेक्शंस कंपेन में, आप जब इक्तदार के ऐवानों में दाखिल होंगे और वहाँ उन वादों को और उनकी एक्सपेक्टेशंस को बालाए ताक रख कर अपने पर्सनल एजेंडे पर यानी शाहाना अंदाज से ज़िंदगी गुजारेंगे और समझेंगे कि ये डेमोक्रेसी नहीं है, ये जमहूरियत नहीं है, ये एक रीत है जिसे हमने चलानी है, यानी जमहूर निकल गए बाकी रीत रह गई, तो इस किस्म के प्रॉब्लम्स आएंगे। रीत रह गई या रेत रह गई? रेत, बहुत अच्छी करेक्शन किया आपने और अच्छा एडिशन किया आपने, ये रेत रह गई है। अब जब जमहूर नहीं होंगे तो एक नेचुरल लॉ है, अगर मैं किसी 17 ग्रेड गजेटेड ऑफिस पे बैठा हुआ हूँ और मुझसे ज़्यादा 16 में कॉम्पिटेंट आदमी है, वो हार्ड वर्किंग है, तो वो खुद ब खुद उस पावर को वैक्यूम कर जाएगा, मैं उसका मोहताज हो जाऊँगा। इनके पास ना एफिशिएंसी है, ना वो हार्ड वर्किंग है, ना वो इंथुजियाज़म है कि हम कौम के लिए कुछ करते हैं। 9 साल का पीरियड कम नहीं होता है जिसे ये कहते हैं कि मुकम्मल बेमुहार जो जमहूरियत जिसे कहते हैं, जिसमें कोई ने कहने वाला नहीं था।
اب سمپل بات انہوں نے خود نے پہلے منظور کی یہ بات ٹیلی ویژن پر بیٹھ کے کہ جی ہاں ہمارے اثاثے دوسری دنیا میں موجود ہیں, دوسرے ملکوں میں موجود ہے. تو اس وقت جو ہمارے پاس ڈیو کورس آف لا ہے دنیا کا انٹرنیشنل, وہ یہ کہتا ہے کہ اگر میں آپ پر الزام لگاؤں گا تو میں نے ثابت کرنا ہے کہ آپ نے یہ کرائم کیا ہے. لیکن اگر آپ یہ ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ جی میرے پاس 30 کروڑ روپے تھے اور ود ان 20 ایئرز یہ 30 ارب روپے ہو گئے, تو اس کا حساب کتاب آپ نے دینا ہے. بالکل صحیح ہے, یہ ایک رول, ایک لا ہے. اب جب انہیں قبول نہیں کیا جا رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ نہیں, ہمیں سپریم کورٹ کے ہر فیصلہ قبول ہے. انہوں نے تینوں ججز کے وہ ریمارکس بھی نہیں پڑھے جس میں انہوں نے اسے فینسی فل کہا گیا, اپنا جس قسم کے ورڈ کے ایبسرڈ لفظ یوز کیا گیا, اور کہا کہ ڈیلیبریٹ کنسیلمنٹ آف ٹروتھ ہے. تو انہیں یہاں سے ہی سمجھ جانا چاہیے تھا. اس دن آپ نے پروگرام میں یہ بات انہیں کہی تھی کہ خدا را فیصلے کو پڑھیں. اب جب یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس کے کانسیکوینسز ان کے اگینسٹ میں آنے کی تھوڑی سی انڈیکیشنز مل رہے ہیں, تو یہ بکھلا گئے, پینک ہو گئے, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ ہم نے اس 4 سالوں میں دیا عوام کو کچھ بھی نہیں ہے. ٹریڈ ڈیفیسٹ دیکھ لیں آپ, 20,000 روپے کا قرضہ یہ 4 سال میں لے چکے ہیں. بٹ صاحب 19 میں بھی دیکھ رہا تھا, ریسرچ کر رہا تھا, 1971 یعنی پارٹیشن آف بنگلہ دیش کے بعد پاکستان پر 3 ارب ڈالر کا قرضہ تھا, آج وہ 78 ارب ڈالر پر پہنچ گیا ہے. 10 سال میں طیب اردگان نے 23.9 ارب ڈالر اتار دیے ہیں. ڈیلیورنس, گڈ گورننس, یہ اس طرح سے آپ نے ثابت کرنی ہے. اگر آپ نے طیب اردوان کی طرح کام کیا ہے تو آپ ابھی الیکشن کرائیں, آپ دوبارہ آ جائیں گے. لیکن انہیں اندر سے توقع ہے کہ ہم نہیں آئیں گے. بلوچ صاحب, جیسے انہوں نے کہا کہ گورننس نہیں ہے اور ان کو پتہ چل رہا ہے کہ جو معاملات چل رہے ہیں وہ کوئی فیوریبل نہیں ہے ان کے, تو اس لیے زیادہ شور مچایا جا رہا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر انیشلی یہ 4 سوال کے جواب دے دیتے تو آج یہ 13 سوال کا مطلب سوال نامہ ان کو نہ دیا جاتا. ابھی تک وہ جو 4 سوال ہیں وہ مطلب یہ ہے کہ ابھی تک ان کا جواب میرے خیال میں ابھی تک نہیں ملا. حالانکہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ احتساب جو ہے یہ فرسٹ ٹائم ان دی ہسٹری آف پاکستان 70 سال, وہ بالکل صحیح کہتے ہیں کہ اتنا کڑا احتساب کبھی کسی رولر کا نہیں ہوا جتنا موجودہ رولنگ جماعت کا ہو رہا ہے. لیکن یہ تو خود ان کے اپنا انوائٹ کیا ہوا پرابلم ہے کہ انہوں نے اس کو کمپلیکیشن بڑھاتے گئے اور اس کو مزید کمپلیکیٹ کرتے گئے. آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل بٹ صاحب آپ نے صحیح بات کی کہ ڈیلیورنس اور گورننس اور ڈیلیورنس کی بات ہو رہی تھی. ایک پوائنٹ لے لیں, باقی ساری چیزوں کو چھوڑ دیں. انہوں نے کہا تھا کہ 2018 تک ہم لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے, لیکن وہ لوڈ شیڈنگ کو قابو نہیں کر سکے, باقی سیکٹر میں کیا کام کریں گے. اب ریسنٹ رپورٹس یہ ہیں کہ پیسے فارن فنڈ آپ کے اسٹاک مارکیٹ سے وڈرا ہو رہے ہیں اور ایسی صورت آ رہی ہے ان کے دے آر وریڈ. نہیں, اس میں تو دیکھیں تمام سیاسی جماعتوں کا عمل دخل ہے, پی ٹی آئی کا بھی عمل دخل ہے. جب آپ ایک چلتی ہوئی حکومت کو ڈیریل کرنے کی کوشش کریں گے بقول ان کے, تو دنیا کے اندر تو یہی تاثر ہوگا کہ انسرٹنٹی کے کلاؤڈز پھیلے ہوئے ہیں, تو اس لیے اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ تو نیچے جانی. لیکن آپ کی اطلاع کے لیے آج وزیر اعظم نواز شریف نے ساہی وال کول پاور پلانٹ کا افتتاح کیا ہے. 1320 میگا واٹ بجلی جو ہے یہ میرے خیال میں 2015 سے یہ پروجیکٹ شروع ہوا تھا, اس کے اوپر کو 1 ارب 80 کروڑ ڈالر خرچ ہوئے ہیں. تو قوم کو مبارکباد ہے کہ کم از کم تقریباً کہتے ہیں کہ 1 کروڑ عوام جو ہے اس پروجیکٹ سے مستفید ہو گئے. تو اللہ کرے کہ یہ جو وعدے کیے ہیں یہ پورے ہوں. تو یہ کام ایک اچھا ہوا ہے, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. دوسری بات ہم یہ کرتے ہیں کہ جب ڈیسیشن آیا اس وقت تو یہ مٹھائیاں تقسیم کر رہے تھے کہ ٹھیک ہے ہمارے خلاف نہیں ہے, 3 ججز نے جو غلطی بھی تو ہو سکتی ہے نا, فیصلہ پڑھنے میں غلطی ہو سکتی ہے. اتنا بڑا ان کے پاس اٹارنی جنرل ہے, اتنے سینئر لائر ہے, پوری ٹیم بیٹھی ہوئی ہے, کیا وہ پڑھ نہیں سکے؟ پرائم منسٹر کو نہیں بتا سکے وہ؟ غلطی کرنے کے بعد یہ پچھتا رہے. ٹیکنیکلی ان کو یہ کرنا چاہیے تھا جب سپریم کورٹ کا ڈیسیشن آیا, جی آئی ٹی بن گئی. آپ صرف یہ بتائیں بلوچ صاحب سے, اس وقت جو پی ایم ایل لیڈرشپ جو ہے, جو انہوں نے سٹانس پکڑی ہوئی ہے میڈیا کے اوپر آ کے, کیا ان کو ایسا کرنا چاہیے؟ نہیں, بالکل یہ غلط بات ہے. کیا پی ٹی آئی کو
اس طرح سے کرنا چاہیے. اب لڑائی جو ہے وہ پرسنل ہوتی جا رہی ہے اور کورٹ کے باہر لڑی جا رہی ہے. جی ہاں بالکل, تو یہ بالکل مناسب نہیں ہے. تمام سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ وہ اپنا جو یہ جو سسٹم ہے, جو یہ ان کی سیاست ہے, اس کو مطلب یہ ہے کہ ذاتیات تک نہ لے جائیں, وہ مناسب نہیں ہے. کیونکہ اس سے ہمیں ہمارے ملک کی بدنامی ہوتی ہے. بدنامی ہو رہی ہے. اصل میں ہمارے معاشرے میں یہ ہے کہ جھوٹ کو جسٹیفیکیشن کے لیے 100 دوسرے جھوٹ کھلم کھلا بولتے ہیں. ہر کسی کو یہ حق حاصل ہے کہ بولے, کمنٹ کرے, اسٹیٹمنٹ دے, لیکن اس طرح سے نہیں جا کے کورٹ کے سامنے کھڑے ہو کے, کورٹ کے باہر آ کے میڈیا کے سامنے, باقاعدہ جو ٹاپ لیڈرشپ کا جو اسٹیٹمنٹ. یہ سب ہم نے اسی پروگرام میں کئی دفعہ آپ آتے رہے, آپ بھی آتے رہے, ہم یہ کہتے رہے ہیں کہ جو کیس کورٹ میں موجود ہو اس کے اوپر کسی فریق کو بات کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. کیا وجہ ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے اس کے اوپر انہوں نے کیوں مطلب خاص توجہ نہیں دی, اور اس کے بارے میں 100 موٹو لے کے یہ تقریباً یہ جو مینا بازار روز لگتا ہے دونوں سائڈس کی طرف سے, یہ اس سے اجتناب بڑھتا جاتا تو بہتر نہیں تھا؟ انتہائی ہائیلی رسپیکٹڈ آنریبل ادارہ ہے سر. پہلے ہی ان کے خلاف جس قسم کی جو ان پہ الزام ہیں ان کو یہ ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے ہیں, تو لوگوں میں یہ پرسپشن پیدا ہو رہا ہے کہ بات ان کے اگینسٹ میں جا رہی ہے. اب اگر ان پر سوموٹو لگتا تو ان سب کو سزا ملنی تھی, یا تو ان کے پاس ایک پھر ایک نیا جواز پیش آ جاتا کہ دیکھے جی اللہ نہ کرے کہ یہ پارٹیزن کی طرف جا رہی ہے. یہ سپریم کورٹ جو ہے نا, پہلے انہوں نے ہمارے اسٹیبلشمنٹ کو نہیں چھوڑنا ہے, اس کے بعد میں سپریم کورٹ, یہ دو ہی ادارے ہیں. کیوں کہ جب آپ لوگ ڈیلیور نہیں کریں گے تو کیا ادارے گھر پہ بیٹھ جائیں؟ کیا آپ لوگوں کو دیکھتے رہیں؟ آپ نے 200 ارب روپے کی اورنج چلا دی, اس 200 ارب روپے کے گاڑی میں جو 200 ارب روپے جو لگائے ہیں آپ نے, اس میں ایک مریض ہیپیٹائٹس کا جس کی کڈنی فیلئر ہوگی وہ ڈائلسس کرانے اس پر جائے گا, ہاسپٹل آپ سے نہیں بنا. جب آپ نے پبلک ویلفیئر کا کوئی کام نہیں کیا, قرضوں پر قرضے چڑھ رہے ہیں آپ کا جو پی ایس ڈی پی ہے. یہ جو آپ بات کر رہے ہیں ٹرانسپورٹ, یہ تو غریب آدمی کی ٹرانسپورٹ ہے نا, اس کے اوپر آپ کو لوگوں کو کیوں اعتراض ہے؟ میں بتاتا ہوں جی آپ کو کیوں اعتراض ہے. یہ اعتراض یہ کہ یہ فرینچ لائک, آپ انفراسٹرکچر, آپ لاہور سے کراچی دے دیتے 3 لائن کا روڈ, یعنی اس سے آپ کی 20 کروڑ لوگوں کے درمیان ایک لنک بن جاتا ہے. ایک شخص جس اس کے لیے 100 اروب روپے بھی چاہیے نا آپ کو سر. 60 ارب روپے کا ٹوٹل پروجیکٹ ہے, میرے پاس فکر پڑی ہوئی ہے, ابھی یہ زیادہ تھوڑا سا ایگزیجریٹ ہو کر 70 تک پہنچ گیا ہوگا, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو نیو یارک بنا رہا ہے جس قسم کے پروجیکٹس, اگر آپ وہ بنائیں گے ورلڈ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جب انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا تو انہوں نے بریجز نہیں بنائے تھے, انہوں نے سب سے پہلے وہ جو زخمی تھے ان کا علاج کرایا تھا. میرا رونا یہ ہے کہ آپ ہیلتھ سے اوپر کسی اور چیز کو جب ترجیح دیں گے تو پھر یہ ہمارے ادارے کہیں گے کہ بھئی یہ روتے ہوئے چیختے ہوئے لوگ, یعنی چھتیں گر جاتی ہیں, برسات نہ ہو تو گرمی سے مرے جا رہے ہیں, برسات ہو جائے تو چھتیں گر جائیں, دیواریں گر جائیں, یعنی آپ انفراسٹرکچر نہیں دے سکے. روز ویلٹ نے 15 ارب ڈالر اپنی قوم کو اس وقت دے دیے کہ بھائی یہ ہمیں دیں واپس. انہوں نے بڑا بلوچا انفراسٹرکچر کی بات کی ہے, آپ دیکھیں سندھ حکومت نے اربوں روپے خرچ کیے ہیں انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنے کو, ابھی ایک بارش ہوئی ہے اور شاہراہ فیصل کا حال دیکھ لیں, گھنٹوں ٹریفک جام رہتا ہے. یہ مطلب ایک ان کو فری پیسج نہیں دے سکے, انڈر پاس بن رہا ہے, کوئی بہت بڑا کوئی ڈیم تو نہیں بن رہا کہ آپ ٹریفک کو ڈائیورٹ نہیں کر سکتے کہ جی ہم نے بڑا بندوبست کیا ہے, یہ کیا ہے, وہ کیا ہے, لیکن انفراسٹرکچر ویسے کا ویسے ہی ہے, پانی جمع ہو جاتا ہے, ٹریفک جام ہو جاتا ہے. تو مطلب یہ ہے کہ ہر طرف بیڈ گورننس کا راج ہے. اور دوسرا آپ نے دیکھا ہوگا وہ نیب کا قانون ہی ختم کر رہے ہیں, ایک قانون ختم کرنے کے بجائے بھائی یہ جو کرپشن ہے اس کو ختم کریں خدا کے واسطے. کرپشن کو اس قانون جو بل انہوں نے پیش کیا ہے اس اسمبلی میں جس کو یہ پاس کر بھی چکے ہوں گے اب تک, میری اطلاع یہی ہے, تو یہ تو کرپشن کو پروموٹ کرنے والی بات ہوگی نا. نیب تو ایک واچ ڈاگ تھی, آپ کو چیک کر رہی تھی کرپشن کو, اسے آپ نے ختم کر دیا, فری ہینڈ دے دیا تاکہ الیکشن میں جو نیکسٹ الیکشن آ رہا ہے اس وقت یہ پیسے ویسے جمع کریں اور بھرپور طریقے سے کمیٹی وہ اپنے کمپین چلائیں اور الیکشن جیتیں. کچھ گڈ گورننس ہے نہیں, کون سے گریڈ کا افسر کہاں بیٹھا ہے, نان کیڈر کیڈر میں بیٹھا ہوا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا
پاکستان کے جتنے بھی مسائل ہیں جس کے لیے اسمبلیوں وجود میں آئی ہوئی ہیں, جس کے لیے ایک بہت بڑا بیوروکریٹک سیٹ اپ موجود ہے, تو کیا ہر کام ہم نے سپریم کورٹ سے ہی کرانا ہے؟ جو بھی میجر ایشوز ہیں پاکستان کے, الیکشن ہوا, گاڑیوں کی ہوئی, جہازوں کی لیٹ رننگ ہوئی, مرڈرز ہوئے, چوری ہوئی بڑی بڑی, لوگ مطلب یہ ہے کہ مارے گئے, تو ہر چیز کا نوٹس جو ہے وہ سپریم کورٹ لیتی ہے. تو میرا مطلب کہنے کا یہ ہے, تو یار اس سے تو پھر بات نہیں بنے گی نا, یہ پھر حکومتیں کس کام کی, کس مسئلے کی دعا ہے. اور ایک چیز جو آپ سے ذرا کمنٹ لینا چاہوں گا, اسٹیبلشمنٹ کو فوراً بلیم کرتے ہیں, ایک عجیب صورتحال بنی ہوئی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو اس وقت پوزیشن ہے, اسٹیبلشمنٹ تو اپنا کام کر رہی ہے, وہ تو ہر جگہ اپنے جو اس کی ڈیوٹی ہے اس کو سر انجام دے رہی ہے, اس کو بار بار انوالو کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا, لک ایٹ دا ٹائمنگ آف لانچ آف بک دی کنٹریکٹر, مطلب ایک عجیب سی صورتحال پیدا ہو گئی ہے, ایک نیا ڈرامہ بیچ میں آ گیا ہے. اور کیا ہے اگر آپ دیکھیں وہ ڈرامہ کیا ہے, سارا ٹارگٹ آئی ایس آئی اور آرمی کو بدنام کرنے کے لیے. کیا آپ کو پتہ نہیں ہے 2011 میں کیا ہوا تھا ریمنڈ ڈیوس کے ساتھ؟ مطلب میں تو سمجھتا ہوں کہ شاہ محمود قریشی ونڈیکیٹ ہو گیا اس کا آنر, جو جس کی وجہ سے لوگ کہتے تھے نہیں نہیں یہ تو ایسی بات ہے, حالانکہ اس میں آ گیا ہے کہ وہ اس نے اپوز کیا تھا, اس لیے اس کو مطلب منسٹری سے ہاتھ دھونا پڑا. تو کیا وجہ ہے کہ ہر, اچھا پتہ کیا آپ کو پتہ ہے کیا ایسا کیوں کرتے ہیں؟ ان کو پتہ ہے آرمی جواب نہیں دیتی, ان کو پتہ ہے جوڈیشری جواب نہیں دیتی. آپ دیکھیں نا پناما لیس کے حوالے سے کتنی مطلب یہ ہے کہ جو ڈسکشن ہوتی رہتی ہے, اور جو فلمیں ان کی دکھاتے ہیں, اور جو ڈائیلاگ کے اوپر ڈسکشن ہوتا ہے, اخباروں میں جو مضامین چھاپے جا رہے ہیں. ایک انٹرسٹنگ آپ کو میں بات بتانا چاہتا ہوں, سعودی عرب میں شاہ سلمان کی تعریف میں ایک کالم نگار نے کو حد سے زیادہ جو حدود ہوتی ہیں وہ کراس کر لیں, اس کو انہوں نے سسپینڈ کر دیا ہے. یہاں تو آپ کو پتہ ہے کہ صورتحال بالکل ڈیفرنٹ ہے, یہاں انٹلیکچوئل کرپشن پہ بڑا زور ہے. جی آپ جاننے والے ہیں, 20 لاکھ, مسٹر حسن فلانا 15 لاکھ, 20 لاکھ, 15 لاکھ, یہ ملک غریبوں کا پیسہ ہے, آپ کیسے لٹا سکتے ہیں؟ جی آپ سب کمنٹ. سر بھٹو بن جائے میں انہیں بھی ڈیفینڈ کروں گا. عوام کو ڈیلیور کر, یعنی ڈیموکریسی کا مطلب جمہوری نظام. اب میں مانی وانی میں نہیں جاتا ہوں, میں اس کی نیو آپ کو اپنا انٹرپریٹیشن بتاتا ہوں کہ لوگوں کی میجورٹی ہمیشہ ملکوں میں غریب ہوتی ہے. انہوں نے یہ سسٹم کیوں اڈاپٹ کیا؟ یعنی 10% لوگوں کے پاس جو پیسہ ہے اس کو کسی طریقے سے 90% کی طرف اس کا ٹریک کیا جائے کہ نلکا اس طرف بہے. 90% سے اٹھا کر, پرسنٹ سے اٹھا کر آپ 10% لوگوں کو نہیں دیں گے. جس ڈیموکریسی میں یہ کلیہ ہو کہ ہم 10% کو خوشحال کریں گے اور 9% جا کے گڑھے میں گر جائیں, یعنی جو چیز 2 روپے کی آج سے پہلے 10 سال ملتی تھی آج وہ 12 روپے کی ہے, امیر بھی 12 روپے میں خرید رہا ہے جو کروڑ پتی ہے اور غریب بھی. یہاں یہ بات کلیئر ہو گئی. اب اسٹیبلشمنٹ کا ان کو پریشانی پتہ ہے کیا ہے؟ کہ ان کو بیچ میں روکنے والا اسٹیبلشمنٹ اور سپریم کورٹ کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں. یہ تو بالکل صحیح بات ہے. یہ چاہتے ہیں کہ جنرل مشرف نے یہ سیاستدان پسند کریں, دوسرے لوگ نقاد پسند کریں, میں پسند کروں نہیں کروں, لیکن ایک پوائنٹ اس نے بڑا چاہیے. اس نے 60% جی ڈی پی کے برابر اس نے کہا تھا اس سے بڑھ کر کوئی قرض نہیں اٹھائے گا, پارلیمنٹ میں منظور کر دیا. آج وہ 70% کراس کر چکا ہے, یعنی قرضے پہ قرضہ. اگر یہ دونوں ادارے نہ ہوں, میں کہہ رہا ہوں بٹ صاحب یہ کبھی بھی دوبارہ سے کسی بڑے بگ پاور کی کالونی بنا کے سلوٹ کر کے اور خود اسپین میں کسی دوسری جگہ, جس طرح سے آپ نے قرضہ لیا ہے تقریباً 83 بلین ڈالرز کا آپ قرض ہے, تو یہ تو میرا خیال ہے آئندہ کیا 200 سال تک نہیں آپ اس کو دے سکتے, آپ انٹرسٹ نہیں دے سکتے باقی لوگ چھوڑیں. میں تو دست بردہ سپریم کورٹ سے یہ کہ ابھی اکاؤنٹیبلٹی یہ نہیں ہونی چاہیے کہ ان کو پنش کیا جائے, میں تو کہتا ہوں کہ یہ پیسہ ریکور کیا جائے, کیونکہ جو پیسہ ہمارا لوٹا گیا ہے. کہ میں نے کہا نا کہ ایک پیشنٹ جو ہے
वो भी 70 रुपये की 60 रुपये की बोतल ख़रीदना है अपनी बीमारी को ठीक करने के लिए जिसमें बैक्टीरिया ना हो पानी। अभी हम चलेंगे ज़रा एक मुख्तसर ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद आएंगे तो ब्रेक आपसे सवाल छोड़े जाते हैं कि ये सब अपनी जगह ठीक है, इस मुल्क में लोग पैसा लूट चुके हैं, लूट रहे हैं, मज़ीद लूटने की प्लानिंग कर रहे हैं, इस लूट को सूट को कैसे बंद किया जाए, और क्या जो लूट का पैसा जो कहते हैं एक रफली फिगर जो ज़राए बताते हैं $200 बिलियन जो बाहर बैंकों में है, क्या उसका वापस आने का इम्कान है? हमारा यहाँ पे बिल्कुल वो नहीं है कि जी जो केस पनामा का चल रहा है हम उस रेफरेंस से बात नहीं कर रहे हैं, हम ये बात कर रहे हैं कि जिन जिनका भी पैसा जिन्होंने लूटा हुआ है जो बाहर बैंकों में है क्या वो वापस ले आएंगे, या इससे आप जवाब लेंगे वो वक्फे के बाद। लेट्स हैव ब्रेक। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले अफजल बलोच साहब से सवाल किया था कि ये जो मुल्क का लूटा हुआ पैसा है कतई नज़र इसके कि इसमें कौन कौन इन्वॉल्व है, हम पनामा लीक से हट के भी बात कर रहे हैं, तो क्या कोई ऐसा मैकेनिज़्म है जिसकी वजह से ये जो पैसा तकरीबन $200 बिलियन का लूटा हुआ है गरीब मुल्क का, ये वापस आने का कोई चांस है? जी बट साहब, ये सवाल बिल्कुल स्पेसिफिक है और क्लियर कट सवाल है। मेरे जहन में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है कि ये गवर्नमेंट इतनी पावरफुल हो कि उन पैसों को वापस ला सके। ये अब देखिए इतनी जो शोर शराबा मचा हुआ है, रेजिस्ट किया जा रहा है, रोज़ाना टेलीविज़न पे एक धमाझोपड़ी मची हुई है, ये सिर्फ इस सिस्टम को रोकने, ये माफिया है, माफिया पूरी माफिया ने ब्लॉकेट किया हुआ है, पैसे किसी सूरत में नहीं आने देंगे। आप इन बातों को छोड़ें, अभी 70 साल के अरसे के अंदर ये पहला मौका है, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती कि रूलर्स की रूथलेस अकाउंटेबिलिटी हो रही है। बिल्कुल। और आप ये देखें कि इसमें रूलिंग पार्टी जो है मियां नवाज शरीफ और उनके जो अहले खाना है वो सबको बारी बारी बुलाया जा रहा है, 5 जुलाई को मियां नवाज शरीफ भी तशरीफ़ लाएंगी, तो ये मतलब यह है कि उन्होंने एक लिहाज से अपने आप को जो वॉलंटियर किया है और GIT के सामने पेश हुए हैं, ये भी माजी में इस तरह से कभी भी नहीं हुआ। यकीनन कोर्टों में लोग जाते रहे हैं आते रहे हैं, लेकिन जिस तरह से मतलब इनको बुलाया गया और जिस तरह से ये फुल कोऑपरेट कर रहे हैं, लेकिन एक तरफ तो कोऑपरेट कर रहे हैं, दूसरी तरफ ये है कि इनके जो अपने जो लोग छोड़े हुए हैं वो जिस तरह से क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं उसमें ज़रा बदमज़गी सी पैदा हो रही है। एक तरफ तो आपने एक बहुत अच्छा काम किया है, ए नाइस एग्जांपल इज़ बीइंग सेट अप फ्रॉम रूलिंग पार्टी, लेकिन दूसरी तरफ अगर आप वो कहते हैं कि उसमें दूध में मैंगनीज़ डालने के मतरादफ है, तो अगर थोड़ा सा अपने आप को ज़रा कंट्रोल कर लेते, वेट करते कि भाई ये फैसला आने दें फिर उसके बाद अपना रिएक्शन शो करें, तो वो बेहतर तरीका था। जी दौलत आएगी कि वापस के नहीं आएगी, मेरा सवाल ये था। नहीं, बहुत मुश्किल है क्योंकि सारे एक ही तेली की छट्टे बैठे हैं, जो 10% पॉपुलेशन जैसे सैयद साहब ने कहा उनके पास सारी दौलत इकट्ठी है और बैरूनी गैर मुल्की बैंकों में जमा है, उनको किसी सूरत में ये GIT के जो फैसला आने वाले उसके बाद एक रुदलेस अकाउंटेबिलिटी शुरू होने का बिल्कुल मेरा अंदाज़ा है कि ऐसा ही होगा, और सिर्फ ये नहीं जाएंगे जो रूलिंग एलियट जिन पे ये एलिगेशन है, अल्लाह जो फैसला आएगा मैं उस पर कमेंट नहीं करूँगा क्योंकि मामला सब जुड़ सकते उस बारे में नहीं, लेकिन उसके बाद जो ख़तरा है इनके हवारियों को और उन लोगों को जो साइकिल चलाते थे आजकल 50-50 अरब डॉलर के जो रुपी को, ये सिर्फ मुस्लिम लीग नून के तो लोग नहीं है, खुदा का खौफ करें, और भी है बहुत सारे, मैं सिर्फ एक की बात नहीं कर रहा, मैं तमाम पार्टियों की बात कर रहा हूं, जिन जिन लोगों ने मुल्क को लूटा है, जिन जिन्होंने इलीगल असेट जमा किया है, उन सब की बारी आने वाली है। जी जनाब, अबव द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी जरूरी है कि नहीं है? सर दोहरे किस्म के जराइम के मुर्तकिब हुए हैं, एक तो आदमी जुर्म करता है, एक ईमानदार बनकर जुर्म करता है। इन्होंने जब वादा करते हैं इलेक्शन के अंदर तो क्या कहते हैं कि हम आपके दुख दर्द दूर कर देंगे और उन्हीं के दुख दर्द बढ़ा लेते हैं। रियासत का ख़जाना ख़त्म, गरीब मकरूज,
ان کے خزانے بڑھتے جاتے ہیں ارسپیکٹو آف. نہیں تو لیکن بات یہ ہے وہ تو کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں تو لوگوں نے منتخب کیا ہے, جب لوگوں نے منتخب کیا ہے تو پھر جب جن کو انہوں نے الیکٹ کیا ہے تو ان کے اوپر حکومت کرتے ہیں, ان کو تکلیفیں دیتے ہیں, ان کو نوکریاں نہیں دیتے, کرپشن کرتے ہیں, تو پھر یہ تو ان کو پوچھنے کا کیا, مجھے تو آپ کو پوچھنے کا. لیٹ می گیو این ایگزامپل, جس کو بھی اتارا ہے وہ دوبارہ آیا, یعنی عوام ان سے اتنی محبت کرتی ہے. پچھلی دفعہ تو اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے یہ دوبارہ ہمدردی حاصل کرتے تھے کہ جی فوج نے ہمارا یہ کر دیا, یہ کر دیا, ظلم کر دیا ہمارے ساتھ. لیکن اس دفعہ جسے بھی عدلیہ نے, محترم گیلانی صاحب گئے, کیا واپس ان کے بیٹے وہ الیکشن جیت سکے؟ ملتان تو ان کا ہے, انہوں نے تو بہت کام کیا, بہت کام کیا. جب ہماری عوام جو ہے نا, میں ایک جو میرا جو آبزرویشن ہے, میں ابھی بہت گھوما ہوں رورل ایریا میں عید کے دوران میں, کہ وہ لوگ اس انتظار کے اندر بیٹھے ہیں کہ کوئی ایسا شخص آئے جو ان سب کو سیدھا کرے. ہم بار بار بہت دھوکہ کھا چکے ہیں. آپ کا پہلے ہی ووٹنگ ریشو, جنہوں نے سیدھا کرنے کا بیڑا اٹھایا ہوا ہے ان کے ساتھ بھی تو وہی ٹولے ہیں جو پرانے لوگوں کے ساتھ تھے, انہیں پارٹیوں سے نکل کے ادھر جا رہے ہیں. ایٹ دا 11th آور آپ دیکھنا کیسے جھٹکا مارتے ہیں. میں آپ کو ایک ایگزامپل کوٹ کرتا ہوں, جیسے آپ نے کی نا, جی جی, 18 اپریل 1993 کو نواز شریف کی گورنمنٹ کو ختم کر دیا گیا, نسیم حسن شاہ نے بحال کر دیا. اب یہ پیریڈ ہے ٹوٹل 1 مہینہ 10-12 دن کا. بحالی کے بٹوین اسپیکر منظور وٹو, ان کو وزیر اعلیٰ بنا لیا گیا اسی اسمبلی ممبران نے. تو ان کی بھی پارٹی کا سب کو پتہ ہے کہ کتنا وزن رکھتی ہے. ایک فیصلہ آنے دیں, یہ خود کہیں گے کہ اس کو پھڑو اس کے پاس اتنے پیسے ہیں, اس کو پکڑو اس کے پاس اتنے پیسے ہیں. آپ کا مطلب ہے کہ وہ ایکشن ری پلے ہونے والا ہے, کہ قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں, جو پیچھے مڑ کے دیکھا تو وہ تبدیل ہو گئے. ان کے ذہن میں طیب اردوان چھپا ہوا. میں کہہ رہا ہوں 24 ارب ڈالر اگر ملک کا قرضہ اتار دیتے, 50 ہاسپٹل ملک میں بنا دیتے, آٹے پہ سبسڈی دیتے, صاف پینے کا پانی بنا دیتے, جنرل مشرف کو اگر یہ رہنے دیتے. اس نے کہا تھا میں 2007 یا 2008 تک, یعنی وہ جو ہمارا جوڈیشل کرائسس تھا وہ جتنا عرصہ رہے تو اس میں بھی تو کچھ کر سکتے. نہیں پانی باری باری, میں ایک عرض کر دوں آپ کو سر, باری باری جو تھا, آپ کو یہ ضرور تھا کہ آپ کسی بھی صوبے میں چلے جائیں مجھے کمپلینٹ سینٹر بتا دیں عوام کے لیے, اس کا یہ ضرور ہوتا تھا. یہ کہتے ہیں نا فوج کی بات کرتے ہیں, یار میں بخدا دل سے ڈیموکریٹ ہوں, میں نہیں چاہتا کہ ایک سسٹم جو ہے وہ چلتا ہوا خراب ہو. لیکن جب آپ ڈیموکریسی کے چولے کے اندر مغل اعظم قطب الدین ایبک آپ کے سامنے, شہاب الدین غوری بیٹھے ہوئے ہوں گے, نادر شاہ بیٹھا ہوا ہوگا, تو پھر آپ کہیں گے کہ یہ ڈیموکریسی ہے. یعنی کہ مال جمع کرو اور اس کے بعد جب ہمیں کوئی پکڑنے آئے تو ان سے کہو دیکھو آپ کے جمہوری لیڈروں کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے. ذوالفقار علی بھٹو آپ کے سامنے مثال دیکھیں. اس میں ان کی بات میں, سید صاحب کی بات میں بڑا وزن ہے. دیکھیں آپ نے دیکھا ہوگا 18ویں ترمیم جب آئی ہے اس میں دیکھیں یہ پارٹی جو ہے, کوئی بھی پارٹی کا لیڈر جو ہے, ممبر جو ہے, وہ اپنی پارٹی کے خلاف کوئی بات کر ہی نہیں سکتا, بات ہی نہیں کر سکتا. اور اگر وہ کرے تو ہی سیزز ٹو بی ممبر آف دی پارٹی. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کسی کے ضمیر کے خلاف کوئی بات ہو رہی ہے, کوئی سمجھ رہا ہے کہ پارٹی کے اندر کوئی چیز اچھی نہیں ہو رہی, تو اس کو تنقید کا حق ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے. لیکن تو اگر ہونا چاہیے تو پھر انہوں نے کیوں سلب کیا ہے؟ ایسا بالکل نہیں. تو عوام کو شور مچانا چاہیے. عوام کیا شور مچائیں گے؟ جب جمشید دستی کو کس بات کی سزا مل رہی ہے؟ ایک انڈیپینڈنٹ مثال, جس نے صرف ایک نعرہ لگائے پرائم منسٹر کے سامنے, آپ دیکھیں سانپ اور بچھو اس کے کمرے میں چھوڑے جا رہے ہیں. اس کی ضمانت ہو گئی آپ کی؟ ضمانت جی ہاں آج ہو گئی ہے, اور بہت زبردست ان کا والیہ نے استقبال ہوئے. اصل میں بات یہ کہ اس مرتبہ یہ نظر آ رہا ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اپنے آپ کو نیوٹرل کر دیا ہے, یہ سخت پریشان ہے اور نیوٹرلٹی ان کو پسند نہیں ہے, یہ فیوریٹزم چاہ رہے ہیں. فیوریٹزم ان کو نہیں ملے گا, اور ان شاء اللہ دیکھیں جو فیصلہ سپریم کورٹ کی صوابدید پہ جو فیصلہ کرے. لیکن ایک اچھے, جیسے آپ نے کہا, ایک اچھا پروسیس شروع ہوا ہے. ایک اچھا پروسیس شروع ہو گیا ان شاء اللہ, اور باقاعدہ پیش بھی ہو رہے ہیں. اس سے پہلے بھی لوگ عاصم کی فیملی پیش ہوئے, انہوں نے آپ کو یاد ہوگا کہ 16 مئی 2017 کو قطری شہزادے کا خط پیش کیا تھا, جس میں بتایا گیا تھا کہ تقریباً میاں محمد شریف صاحب نے 1980 میں 12 ملین درہم کی سرمایہ کاری کی تھی. اس حوالے سے ان کو مطلب انہوں نے کلیریفیکیشن دی اور کہا کہ یہ بالکل صحیح ہے اور ہمیں ڈاؤٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جب وہ جے آئی ٹی نے کہا کہ آپ تشریف لائیں تو انہوں نے انکار کر دیا. پھر یہ کہا گیا کہ جی یہ وہاں پہ چلے جائیں. عام طور پر ایسا ہوتا نہیں ہے کہ وٹنس جو ہے وہ خود پیش ہوتا ہے عدالتوں کے اندر. پھر انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے ہم آتے ہیں, لیکن آپ پاکستان ہائی کمیشن جو ہے قطر میں وہاں پہ آپ
آ کے اپنا بیان ریکارڈ. اس نے کہا نہیں آپ میرے اس میں کیا کہتے ہیں محل میں تشریف لائیں اور وہاں آپ کو ویلکم کریں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ آنا نہیں چاہتے, مطلب ان کو مطلب یہ ہے کہ تو پھر یہ کیسے بات بنے گی, تو پھر اس خط کی کیا اہمیت رہ جاتی ہے کہ اگر وہ سپورٹ ہی نہیں کرنا چاہتے. ان کا کام تو یہ تھا یا ایسے نازک موقع کے اوپر وہ تشریف لاتے اور ان کی مدد کرتے اور سارا کچھ ریکارڈ پیش کرتے. اور ایک بات انہوں نے اور بھی کہی تھی جو پہلے جب ان کو سیکنڈ ٹائم پہ دوبارہ آنے کا کہا تھا کہ جو ہمارے ہاں کچھ بزنس ایتھکس ہوتے ہیں جس میں کہ ہم کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں سیکرٹ ہوتی ہیں وہ ہم نہیں بتاتے, تو کہانی تو ختم ہو جاتی ہے پھر. تو جو سیکرٹ باتیں ہیں وہ تو وہی بزنس کی باتیں ہوں گی, تو وہ کیسے بتائیں گے؟ تو جے آئی ٹی کا جانے کا وہاں فائدہ ویسے بھی کوئی نہیں ہے. اور میرے خیال میں ان کو جانا چاہیے جے آئی ٹی کو وہاں. جی نہیں, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ جے آئی ٹی کو ابھی تک یہ سمجھے ہی نہیں ہے. پہلے جو یہ ذرا ٹیکنیکل بات ہے, اس کو سمجھنا ہے کہ پہلے گورنمنٹ جو تھی وہ جے آئی ٹی بنواتی تھی. اب اس دفعہ سپریم کورٹ نے اپنے ہی اختیارات کو ایکسٹینڈ کرتے ہوئے جے آئی ٹی کے جو ممبران ہیں انہوں نے اپنے کنسرن یا رسپیکٹو اداروں سے ریزائن کیوں کیا ہے, یعنی اب وہ امپلائڈ بائے ہماری سپریم کورٹ ہے. جی ہاں بالکل. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ ایک ایکسٹینشن ہے سپریم کورٹ کی. سپریم کورٹ کیا چل کر جا کے ان کے پاس انویسٹیگیشن کرے گی؟ تو وہ 164 نہیں بنتا ہے. 164 کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں کسی بھی صورت میں یہ تسلیم کر رہا ہوں ایک مجسٹریٹ کے سامنے کہ جی یہ واقعہ ہوا ہے. اب وہ یہاں آنے سے کیوں ڈر رہا ہے؟ اس کے پیچھے میں لاجک بتا دوں کہ جھوٹ کو آپ پڑھا تو سکتے ہیں, یاد تو کروا سکتے ہیں, لیکن وہ یاد نہیں رہتا کیونکہ گزرتا نہیں آپ پر. ایک واقعہ جو سچ ہے وہ آپ پہ گزرا کہ میں فلاں جگہ پہ جا رہا تھا, رکشے نے مجھے ٹکر مار دی اور میں بچ گیا. اگر 1.5 مہینے کے بعد آپ نے یہ جھوٹی کہانی گڑی ہے تو کوئی آپ سے پوچھے, مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ سچ بات کہیں گے تو آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا. کوئی پرابلم وہ آ جاتا, کبھی کوئی پرابلم نہیں ہوگا. ایک جواب آپ نے دینا ہے اور وہ مسلسل وہی جواب آپ دیتے رہیں گے, اس میں جھوٹ کا کوئی پہلو نہیں ہے. ابھی ہم آتے ہیں اپنے آخری سیگمنٹ کی طرف. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی چند دنوں میں کافی ایک اندوناک حادثے ہوئے ہیں جس میں لوگ زندہ جل گئے ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹرانسپورٹ جو ہمارے خاص طور پر جو پنجاب میں چلتی ہے اس کے اوپر چاہے موٹر وے پولیس ہے یا لوکل پولیس ہے یا وارڈن ہے یا جو کچھ بھی ہے, ان کا اوپر کنٹرول نہیں ہے. ایک تو سپیڈ میں چلتے ہیں, کھائی میں گر رہی ہے, کبھی ایکسیڈنٹ ہو رہا ہے, بے گناہ قیمتی جانیں ضائع ہوتی ہیں. سلنڈروں کا منع ہے, گیس سلنڈرز نہیں ہونے چاہیے, وہ بھی لے کے چلتے ہیں. تو اگر آپ قانون امپلیمنٹ نہیں کر سکتے تو پھر قانون مت بنائیں, پھر فری فار آل کر دیں. پھر مطلب یہ ہے کہ ایک ہم پھر ایک ایسے لالیس لینڈ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں جہاں پہ کوئی قانون کی حکمرانی نہیں ہے, کوئی کسی کی بات سننے کو تیار نہیں ہے, بے گناہ لوگ ایسے مرتے رہیں گے. تو یہ اس کے اوپر کس طرح سے عمل درآمد کیا جائے کہ یہ بے گناہ جو جانے ہیں وہ نہ جائیں. ابھی دیکھیں, ابھی کل ہی ملتان میں آپ نے دیکھا بس میں آگ, ایک تو گرمی ہے بڑی سخت اور اوپر سے سلنڈر, وہ کہہ رہے ہیں کہ ذرا سا لیک کر رہا تھا اور وہ دھماکہ ہو گیا, اس میں فوراً آگ لگ گئی اور لوگ اندر زندہ جل گئے. پوری فیملی کے 6 لوگ جو ہیں وہ اللہ میاں کو پیارے ہو گئے. میں نے جیسے شروع میں کہا کہ جن کے گھر سے جنازہ اٹھتا ہے ان کو جا کے پتہ پوچھیں کہ ان کی کیا کیفیت ہے. ہم لوگ تو کمپنسیشن دے دیتے ہیں, پیسے دے کے ان کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کیا وجہ ہے کہ حکومت جو ہے یہ کنٹرول کرنے میں ناکام ہے؟ حکومت بیسیکلی یہ کہ صرف آرڈرس اور ڈائریکٹیوز نکالتی ہیں, امپلیمنٹ کرنے والے نچلے افسران ہوتے ہیں, ان کو مطلب کچھ انٹرسٹ ہے نہیں ایسے ان قوانین کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے. آپ دیکھیں نا, کراچی شہر کو لے لیں, بلڈنگس بن رہے ہیں, 400 گز پہ آپ 24 منزلہ کھڑی کر رہے ہیں, کوئی پرسانے حال نہیں. سیوک فیسلٹیز کدھر ہیں, پانی کدھر ہے؟ اسی طرح اوگرا آپ کے پاس بیٹھی ہے, آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی, ان کی ذمہ داری ہے کہ ان کو چیک کریں نا کہ کس طرح سے آپ, سی این جی اسٹیشن ایک بن گیا تو ہزاروں کتابیں بن گئی پورے ملک بھر میں. کوئی پلاننگ نہیں ہے, کوئی سسٹم نہیں ہے, کوئی لا کو امپلیمنٹ کرنے والا نہیں ہے, اور سیوک سینس بھی نہیں ہے ہمارے پاس. کراچی میں آپ دیکھیں بے ہنگم ٹریفک, اسی طرح لاہور واہور میں. ایک منٹ میں اس کا حال بتائیں. دیکھیں بات یہ ہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کرایہ بھی دے رہے ہیں اور اپنی جان بھی گنوا رہے ہیں. بالکل, اس کا کوئی تو حل ہونا چاہیے. کیا ایسا حکومت کو قدم اٹھانا چاہیے, ایسے کون سے ایکشن لینے چاہیے
کہ یہ حادثہ جو ہے یہ دوبارہ پیش نہ ہوں اور جو قیمتی جانیں ہیں وہ ضائع نہ ہوں. سر لائسنس نہیں, گاڑیوں کی فٹنس نہیں, قوانین کا پتہ نہیں. جب آپ یہ تینوں سسٹم چھوڑ دیں گے کہ آپ کو لا کو بھی پتہ نہیں کہ میرے کو کس لین پہ چلنا, میں ہائی اسپیڈ ہوتی ہے یہ جو گرین ایریا ہوتا ہے اس کے ساتھ میں جو لین ہوتی ہے وہ ہائی اسپیڈ ہے, وہاں بھی میں موٹر سائیکل والوں کو چلتے ہوئے دیکھتا ہوں, ویگن والوں کو چلتے دیکھتا ہوں, تو اویئرنیس نہیں ہے. ایک منسٹر ہے جس نے تقریباً 50 لاکھ گاڑیوں کو دیکھنا ہے, ان کے بندوں کو دیکھنا ہے, ڈیولیوشن کرنا نہیں ہے کہ ڈسٹرکٹ کے انڈر تک میں دے دے لوگوں کو فیسلٹیز ملے, یہی حال ہوگا. ایک بات ہلکی سی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہارون رشید سے کسی نے پوچھا, ہارون رشید نے ایک اپنے دور کے ولی سے پوچھا کہ چور کی کیا سزا ہونی چاہیے, بلول کو چور کی کیا سزا ہونا چاہیے. اس نے کہا کہ اگر چور مجبوری میں چوری کر رہا ہے تو خلیفہ کا, باقی تو آپ نے سن لی, یعنی اس کا ہاتھ جب کاٹیں جب وہ خوشحالی میں چوری کرے, اور اگر غربت اور ذمہ داری جو ہے وہ الٹیمیٹلی حکومت کی ہاتھ کاٹے. بہت بہت شکریہ آپ کا سید صاحب اور افضل بلوچ صاحب آپ کا بھی. جیسا کہ ہم نے کہا کہ دیکھیں جمہوریت کو کوئی خطرہ نہیں ہے, جمہوریت کو خطرہ اگر ہے بھی تو وہ سیاستدانوں سے ہی ہوتا ہے, وہی ایسے کام کرتے ہیں جیسے بیڈ گورننس کی بات ہوئی ہے, وہی ایسے کام کرتے ہیں جیسے کہ جمہوریت خطرے میں پڑتی ہے, ویسے جمہوریت کو کوئی خطرہ نہیں ہے. قطری شہزادے کا خط جو ہے آپ نے دیکھا, اس کی اہمیت جو ہے وہ ہے, اس صورت میں بڑھے گی جب وہ تشریف لائیں اور اپنا سپورٹنگ بیان جو ہے پرائم منسٹر نواز شریف کے حق میں دیں. ہمیں خوشی ہے کہ پاور پلانٹ جو ہے اس کا افتتاح ہو گیا ہے سائیوال میں, جیسے 1320 میگا واٹ بجلی جو ہے وہ پیدا ہوگی, ایک اچھا کام ہے, اس کی بھی تعریف کرنی چاہیے. اور 10 جولائی کو جو شور مچا ہوا ہے جی, 10 جولائی کو کچھ بھی نہیں ہوگا. میں وہ گورنر زبیر صاحب حالا گئے تھے تو انہوں نے یہ کہا کہ 10 جولائی کو کچھ نہیں ہوگا, بالکل انہوں نے صحیح کہا ہے, 10 جولائی از اے ڈیٹ دیٹ جے آئی ٹی وے فائنلی اپنی سبمٹ کرے گی رپورٹ کو, کیونکہ اس میں ٹائم لگتا ہے, وہ اسٹڈی کریں گے اس کو اپنا جو رپورٹ جے آئی ٹی کی آئی ہیں جتنی بھی انہوں نے بھیجی ہیں 4-5 جو بھی ہیں, اس کے بعد پھر اس کے اوپر وہ اپنا دیں گے. لیکن ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ یہ جو پاناما کا ڈرامہ ہے اس کا ڈراپ سین اب جتنی جلدی ہو سکتا ہے وہ ہو جائے, تاکہ ملک جو ہے وہ ایک ہاں پوری قوم جو ہے ایک اس کا بے چینی سے بھی انتظار کر رہی ہے, تاکہ یہ جو بھی اس کا فیصلہ آنا ہے وہ آئے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس فیصلے کو خندہ پیشانی سے قبول کیا جائے گا, کیونکہ یہ ایک ایسا فیصلہ ہوگا جو ملک کی آنے والی نسلوں تک کو یاد رہے گا اور ایک ملک کو ایک نئی سمت عطا کرے گا. ہمیں اس سے غرض نہیں ہے اس میں کون کون لپیٹ میں آتے ہیں, جس کسی نے بھی غلط کام کیا ہے اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, اور اگر یہ ابتدا ہو جاتی ہے ایک لحاظ سے تو یہ ملک کے لیے بڑا اچھا ہوگا. آپ کا بہت بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیں, پڑوسیوں کا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.